अस्सलाम अलैकुम प्यारे दोस्तों भाइयों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? आप देख रहे होंगे कि आज वकील साहब ने भाई शर्ट कैसी पहनी है। ठीक है, ये शर्ट देख रहे हैं ना आप, इसकी वजह बताता हूँ। पहले मैं आज गेस करना चाहता हूँ कि कौन से दोस्त हैं जो इस चीज़ को थोड़ा सा समझ रहे होंगे। ये थोड़ी समझने वाली बात है कि मैंने ये शर्ट आज क्यों पहनी है। थोड़ा सा ये सवाल है, सबके लिए सवाल है। एंड पे बता के भी जाता हूँ, लेकिन जो लोग ये वीडियो के शुरू में है ना, वो पहले 2 मिनट में इसका जवाब दे दें कि मैंने आज ये शर्ट क्यों पहनी है। ठीक है ना जी? ये देख रहे हैं ना, ये शर्ट ये मैंने क्यों पहनी है, ये सारे आप बताएं। अच्छा जी, अब बात करते हैं, थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं। एंड पे इंशाल्लाह बताऊंगा, या मेरे ख्याल है घूमती वाली चाय में बताऊं, क्योंकि थोड़ा सा ताकि इसमें सस्पेंस रहे कि ये शर्ट मैंने आज ये क्यों पहनी। मैं देखता हूँ इसमें कौन से लोग हैं जो सही जवाब देते हैं। ठीक है जी। अच्छा जी, बात ये है कि शहबाज शरीफ के हवाले से बात करें तो हुकूमत ने फुल इंतकामी कार्रवाई की है, और उनमें कोई शर्म लिहाज वाली ऐसी बात नहीं थी कि अदालत ने एक चीज़ का हुक्म दिया है और हमने अदालत के आर्डर को इस तरह पांव तले रौंदा है। यकीन करो ये बात सही है। और ये पता लग गया है कि ये जो पीटीआई की हुकूमत है ना, ये किसी दीद लिहाज में नहीं आएगी, किसी दीद लिहाज में। ये बातें थी कि जनाब कंटेनर पे कि हम अदलिया को बहाल करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, महंगाई ख़त्म करेंगे। नो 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 नो, बिल्कुल ही जो है ना, इन्होंने पाकिस्तान का वो इमेज ही ख़त्म कर दी है। नौजवानों में भी, सब में इमेज ही ख़त्म कर दी है। तो सऊदी अरब के दौरे के हवाले से बात हो रही है। आज सऊदी अरब का दौरा अख्तिताम पजीर हो रहा है। सबसे बड़ा तो सवाल ये है कि आया ये बताया जाए कि 2 दिन पहले हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ गए हैं अपने स्पेशल जहाज़ पे, और उसके 2 दिन के बाद इमरान खान गए हैं अपने पूरे शेख रशीद और मुराद सईद और इन सब के साथ गए हैं। तो ये क्या खुला तजाद है भाई? एक जहाज़ पे नहीं जा सकते थे भाई, एक जहाज़ पे नहीं जा सकते थे। कोई ये ज़ाहिर है लाखों रुपए का ख़र्चा लगता है, तो एक जहाज़ पे चले जाते तो क्या है। तो इसकी मैंने पहले भी आपको वीडियो बनाई थी, और आपको ये सबको पता है कि सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान के तल्लुकात अच्छे नहीं थे। और लोगों को कुछ वाक़यात मैं याद करा दूं, वो भी आपको याद होगा कि पहले यही मोहम्मद बिन सलमान जो है सऊदी अरब का वली अहद, इसने इमरान खान को अपना खसूसी त्यारा दिया था, अमेरिका जाने के लिए दिया था ना, और वापसी तो उन्हें कहा जी साड़ा त्यारा वापस करो तो तुसी टैक्सी ते जाओ। जाओ टैक्सी ते। ठीक है, तो ये वहाँ से नाराज़गी का आगाज़ हुआ था, वहाँ से नाराज़गी का आगाज़ हुआ था। ठीक है, उसके बाद दूसरी नाराज़गी जो आपके सामने आई थी वो ये थी कि जनाब उन्होंने कहा जी साढ़े रियाल कड्डो, जेड़े असी तुहानू दिते सन ना रियाल कड्डो। वो रियाल भी हमने 1 अरब डॉलर, वो भी हमें चीन से उधार लेके। ये नहीं कि खान साहब ने कोई अपनी बचतें की हैं, भैंसें बेच के जो ड्रामे किए थे, भैंसें और जनाब ये, और मैं जाऊंगा नहीं, और आप हेलीकॉप्टर पे जा रहे हैं और सारा कुछ कर रहे हैं। तो वो उन्होंने वापस मांगे थे, हमने चाइना से लेके उनको वापस कर दिए। ठीक है, तो ये नाराज़गी चल रही थी, और इस नाराज़गी के पीछे इमरान खान की बेवकूफ़ियाँ थीं कि उन्होंने कहा था कि हम जी टीवी चैनल बनाएंगे तुर्की में और मलेशिया में, और ये है वो है करके इसने किया था। फिर उनको भी इमरान खान ने नाराज़ कर दिया, वहाँ भी नहीं गया, और OIC के सारे लोगों को भी नाराज़ किया। और अब वो तहरीक लब वालों को कहता रहा है मैं जी इस्लामी ममालिक को मनाऊँगा कि जनाब वो फ्रांस को समझाएंगे कि जनाब शान रसालत में ये ना करें और वो ना करें। कित्थे जनाब, कित्थे गिट्टा ते कित्थे भरबेटा ते जनाब वो कित्थे तेरी सनाओ, क्या है वो। ठीक है सर, वो इस्लामी है, मैं इसलिए उसकी मिसाल नहीं देना चाहता। इमरान तुझे तो घर में पूछता नहीं है, तू जाके सालसी करने लगा है। तुझे तो ट्रंप ने लिफ्ट कराई थी, क्योंकि वो भी थोड़ा सा पागल था, वो भी बस आगे नहीं कहता।
وہ بھی تھوڑا سا پاگل تھا، اس نے تجھے لفٹ کرائی تھی اور مذاق لیا تھا اس نے. خان از مائی بیسٹ فرینڈ، اس نے مذاق لیا تھا قسم خدا کی. یہ تو اب ہمیں سمجھ آ رہی ہے نا، اس نے مذاق لیا تھا. تو اب یہ دورہ تھا. میں آپ کو یہ لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال ہے کہ 2 دن پہلے چیف آف آرمی سٹاف کیوں گئے اور پھر عمران اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ کیوں گیا. ٹھیک ہے، تو وہ ساری بات کھل کے سامنے آ گئی ہے کہ وہ عمران خان کو سعودی عرب والے ویلکم نہیں کر رہے تھے. انہوں نے کہا جی کہ بے شک یہ آئے، عمرہ کرے اور مسجد نبوی جائے اور یہ واپس چلا جائے، ہم نے کوئی اس کے ساتھ کوئی معاہدہ نہیں کرنے. تو اس لیے جناب علی، اس لیے عمران خان سے پہلے چیف آف آرمی سٹاف گئے، انہوں نے محمد بن سلمان سے بات کی. انہوں نے کہا جی کہ ہم فوجی معاہدے کرتے ہیں، یہ کیے وہ کیے، اور کوئی معاہدے کام کے نہیں ہوئے. لیکن ادھر آ کے راگ یہی الاپا جا رہا ہے کہ جناب دورہ بڑا کامیاب ہوا ہے. یہ کامیابی نہیں، انہوں نے آنے کی اجازت دے دی ہے، ملنے کی اجازت دے دی ہے، یہی کافی ہے عمران خان کے لیے. اسی چیز کو ہضم کرو تم. ٹھیک ہے، تو یہ کیونکہ اس کی کسی کے ساتھ نہیں نا بنتی یار، عمران خان کی کسی کے ساتھ نہیں بنتی. یقین کرو، جب بیویوں کے ساتھ نہیں بنتی، میں مذاق والے پیرائے میں کہہ رہا ہوں، تو اس کی اور کس کے ساتھ بنتی ہوگی؟ بہنیں اس سے ناراض، بہنوئی اس سے ناراض، بیویاں اس سے ناراض. ٹھیک ہے، دوست صرف اے ٹی ایم والے خوش جو اس کو بوٹی دے کے بکرا لیتے ہیں. اب یہ سمجھ لو میری مثال، عمران خان کو بوٹی دے کے بکرا لیتے ہیں، جیسے جہانگیر ترین نے لیا ہے، جیسے ندیم بابر نے لیا ہے، جیسے مراد سعید نے $12 ارب لیے ہیں، جیسے زلفی بخاری لے رہا ہے، جیسے شہزاد اکبر لے رہا ہے. اور اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے کہ جناب یہ سمجھے کہ کوئی وہ بوٹی اس کو دیتے ہیں، بوٹی یہ لو عمران کھاؤ، اور بعد میں اس سے بکرا لے رہے ہوتے ہیں. اور وہ بکرا کس کا ہوتا ہے؟ بوٹی تو اس کے جیب میں جاتی ہے نا عمران کے، اور بکرا ہوتا ہے پاکستان کا. وہ پاکستان کا بکرا ہوتا ہے. جتنے عمران نے مشیر رکھے ہیں، یہ مرزا اور فلانا ظفر اور نتاشا اور جتنے اس نے استعفے لیے ہیں ان سے، وہ سب تجوریاں بھر کے لے کے گئے ہیں، وہ تجوریاں بھر کے لے کے گئے ہیں. افسوس کی بات ہے عمران خان نے پاکستان کا یہ حال کیا ہے کہ آج سعودی عرب نے، ہم نے فطرانہ زکوٰۃ صدقات کا کیمپ لگایا ہوا ہے، کیمپ لگایا ہوا ہے. شرم کی بات ہے، قسم خدا کی بہت شرم کی بات ہے کہ ہم نے وہاں پہ کیمپ لگایا ہے. اور ہم ہیں کیا؟ ایٹمی قوت ہیں جی، ایٹمی قوت. ماشاءاللہ نواز شریف صاحب، تجھے ہم بار بار سلام کرتے ہیں کیونکہ یہ ساری چیزیں تو ہی دے گیا، موٹر وے تو ہی دے گیا، ایٹمی صلاحیت تو ہی بنا کے گیا ہے، سارا کچھ سٹیٹس. 4 ملکوں میں پاکستان کا نام اکنامکلی آتا تھا کہ جو G8 کے وہ G4 ممالک تھے، ان میں پاکستان کا نام آ گیا. اور اب پاکستان نیچے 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 نیچے. اور اس وزیر خزانہ نے کہہ دی ہے، اس وزیر خزانہ جو نیا شوکت ترین آیا ہے، انہوں نے کہا جی اگر ہم نے اپنا گروتھ ریٹ 5 تک نہ کیا تو پھر پاکستان کا خدا حافظ. آپ بتائیں اس سے زیادہ اور خطرناک بات کیا ہو سکتی ہے؟ قسم خدا کی بہت افسوس ہو رہا ہے، بہت افسوس ہو رہا ہے جو عمران خان نے پاکستان کا حال کر دیا ہے. بالکل رونا آتا ہے، رونا آتا ہے. بہرحال اس نے شہباز شریف صاحب سے بھی گھٹیا حرکت کی ہے، اور عمران خان نے ٹیلی فون کر کے فواد چودھری کو کہا ہے کہ عمران خان کو، اس کو شہباز شریف کو نہیں جانے دینا، نہیں جانے دینا اس کو. ٹھیک ہے، تو یہ حالات خراب کرنا چاہتا ہے. یہ تو مسلم لیگ نون کی شرافت ہے کہ کوئی انہوں نے ٹائر نہیں جلائے، کوئی چوکیں بند نہیں کی، کوئی ایئرپورٹ پہ دھرنے نہیں دیے. ہم ان کو شکوہ تو کرتے ہیں، لیکن یہ ان کی پھر بھی مہربانی ہے، وہ کیونکہ پاکستان کا بالآخر سوچ رہے ہوتے ہیں بالآخر. تو یہ تھی، انشاءاللہ اگلی گھومتی چائے میں آپ سے ہم بات کرتے ہیں. اور میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ یہ جو پاکستان کی شرٹ ہے یہ میں نے کیوں پہنی ہے، اور آپ کو اگر پتہ لگ گیا تو آپ اس کا جواب دیں بڑے پیار بھرے انداز میں. چینل کو آپ سبسکرائب کریں، اور آپ جو ہے وہ ماشاءاللہ سبسکرائب تو کر بھی رہے ہیں،
اور اس جو یہ میں نے کیا ہے شو، اس کو لائک کریں، شیئر کریں. تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. خدا حافظ.